Was it the voice? Was it the fire? अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक अगेन टू माय चैनल। कैसे हैं जी आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। अच्छा जी, आज का वीडियो आपके साथ में एज अ चिट चैट ही शेयर करी हूँ। कुछ ख़ास इसमें मेरा कोई टाइटल नहीं, कोई थंबनेल नहीं। इसमें मैं आज आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ कुछ स्पेशल टॉपिक्स, कुछ ऐसे टॉपिक्स जो कि आई थिंक कि सभी के हॉट फेवरेट होते हैं और हमारे यूजुअली डेली लाइफ में डिस्कस भी होते हैं और यही हमारी मतलब लाइफ का इम्पोर्टेंट पार्ट भी होते हैं। एवरीडे हमारे घरों में ना कुछ चल रहा होता है, हमारी लाइफ्स में कुछ ना कुछ चल रहा होता है। स्पेशली लेडीज़ की जो एक कैटेगरी है ना वो बहुत इंटरेस्ट लेती है इस तरह के टॉपिक्स में और इस तरह की गैदरिंग्स में। अच्छा, हर इंसान की दूसरे से तबीयत, मिजाज, इखलाक थोड़ा डिफरेंट ही होता है। इवन दो बहनें भी हों, दो भाई भी हों तो काफ़ी डिफरेंट होते हैं एक दूसरे से। ठीक है, आप लोग मेरी इस बात से एग्री भी करेंगे। आपने देखा होगा मतलब मैं जिस तरह से अपने व्यू में कुछ चीज़ें नोट आउट करती हूँ या ओवर सेंसिटिव होने की वजह से थोड़ा चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा ओवर जज करती हूँ, तो मैं भी शायद इसकी रीज़न ये हो। लेकिन बात यही आ जाती है कि हम जहाँ कहीं जाते हैं किसी फंक्शन में, किसी भी थोड़ी सी छोटी मोटी गैदरिंग में, चाहे वो फैमिली की हो चाहे वो फ्रेंड्स की हो, तो अक्सर लेडीज़ में ही गॉसिप्स हो रही होती हैं। और गॉसिप्स में जो मोस्टली टॉपिक्स डिस्कस होते हैं वो मतलब हमारे घरों के माहौल और घरों की पर्सनल बातें होती हैं, बच्चों की, मियाँ बीवी की, बहन भाइयों की। तो ठीक है, ज़िंदगी इन्हीं रिश्तों पर, इन्हीं बातों पर चलती है, डिपेंड करती है और इनके बगैर गुजारा भी नहीं है। लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि हमें टू द पॉइंट बात करनी चाहिए, टू द पॉइंट गपशप करनी चाहिए। हम घंटा 2 घंटा के लिए कहीं जाते हैं तो हमें उस फंक्शन को, उस गैदरिंग को, उस टाइम को थोड़ा बहुत इंजॉय करना चाहिए, अपने माइंड को रिलैक्स करना चाहिए। इवन जैसे अब देखें, मैं यहाँ ग्रॉसरी के लिए निकली हूँ, ठीक है। ये वीडियो तो कुछ दिन पहले का है, मतलब 4-5 डेज़ अगो का है। तो अब जैसे मैं ग्रॉसरी करती हूँ, मैं शॉपिंग करती हूँ, तो बिलीव मी व्यूअर्स, मेरे माइंड से ना डिप्रेशन और स्ट्रेस की जितनी भी बातें होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। क्योंकि मैं एक अपने शौक़ का काम कर रही होती हूँ ना, तो मैं उसमें फुली इन्वॉल्व होती हूँ, उसमें मैं मगन होती हूँ, तो मेरे माइंड से हर ऐसी चीज़ भग से उड़ जाती है। और यूजुअली भी मेरी नेचर है, मैं अपने काम से काम रखती हूँ। बहुत सारी ऐसी बातें, टॉपिक्स, चीज़ें ऐसी होती हैं यूजुअली मेरे घर में भी जो मेरे बारे में कही जाती हैं कि मतलब ये अल्लाह लोग है, इसके सर से गुज़र जाती हैं। और रियली ऐसे ही होता है, बिकॉज़ जिस बात से मेरा कंसर्न नहीं है या मुझे किसी की ज़ात से, किसी की बात से कोई मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है, तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है कि मैं ऐसे ही फ़जूल में उसके साथ छेड़खानी करूँ या बहस में पड़ जाऊँ, ठीक है ना। तो बात मैं ये कर रही थी कि हम कहीं भी जाते हैं तो ये करना चाहिए कि किसी भी टॉपिक को, किसी की पर्सनैलिटी को एग्जैक्ट टारगेट करने की बजाय हमें अपने उस टाइम को अच्छा स्पेंड करना चाहिए। मेरा तो यही कहना है, मानना है। और क्योंकि एक तो इस तरह की चीज़ों को बार बार किसी के लिए बोलना, किसी को इंडिकेट करना, टारगेट करना, इससे इंसान का अपना भी स्ट्रेस लेवल हाई होता है, डिप्रेशन होती है। और दूसरा, अगर इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो वो तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, इसकी तो इजाज़त है ही नहीं। किसी के लिए साजिश करना, ग़ीबत करना, स्पेशली लेडीज़ में तो ये बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं। जो हमारी ओल्ड लेडीज़ है ना, मतलब बुज़ुर्ग ख़वातीन होती हैं। अच्छा, मतलब बुज़ुर्ग का क्या होता है, इन लोगों की एज ऐसी हो जाती है ना, देखिए एज बोलते बोलते एज हो गई इन लोगों की एज ऐसी होती है जो इस एज में ना, लाइक चाइल्डहुड, एक जैसे चिल्ड्रन होता है, एक किड होता है, तो इसी तरह से ओल्ड एज लोग भी इस तरह से हो जाते हैं जो सिर्फ चाहते हैं आबादी, खुशहाली, रौनक, मेला, शोर शराबा। तो वो चाहते हैं कि बस सारे घर वाले, सब लोग मेरे आसपास बैठे हैं, खुशगप्पियाँ कर रहे हों, बस मतलब उनकी एज का तकाज़ा ये होता है, उनकी एज की डिमांड ये होती है। और कुछ ऐसे भी ओल्ड एज के लोग होते हैं जो काफ़ी ज़िद्दी हो जाते हैं, थोड़े से अड़ियल से हो जाते हैं। तबीयत, बीमारी और घर के माहौल पे भी डिपेंड करता है इन चीज़ों का।
اور آج کل تو ویسی اتنی اسٹریسفل لائف ہے ہر ایک کی، جس میں سب سے مین ایلیمنٹ جو ہے نا وہ فائنینشیل کنڈیشن ہے۔ تو میں تو یہی کہتی ہوں اور یہی کہوں گی اس ویڈیو کے تھرو بھی کہ اللہ پاک سب کے فائنینشلی حالات کو اسٹیبل رکھے، جن کے اسٹیبل نہیں ہیں ان کے اسٹیبل کر دے، آمین۔ جن کی مشکلات ہیں، جن کے وسیلے نہیں ہیں، اللہ ان کے روزگار کر دے، وسیلے کر دے، اور جن کے چل رہے ہیں اللہ ان کے چلائے رکھے، کیونکہ گھروں کی چھت، گھروں کے ماحول، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، زندگی کا دینا لینا، سوشل سرکل میں موو کرنا، یہ سب چیزیں فائنانس پہ ہی ڈیپینڈ کرتی ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے ہماری لائف کی، اسی چیز پر دنیا چل رہی ہے، چلتی آئی ہے اور آگے بھی چلتی رہے گی۔ سو یہ جو ٹینشن میکنگ ایلیمنٹس ہوتے ہیں نا، وہ یہی ہوتے ہیں، فائنانس سے شروع ہوتی ہے بات اور ختم ہو جاتی ہے اسی پر۔ تو اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں ہمارے گھر کے ماحول پہ ہماری پرسنالٹیز کو، ہمارے مائنڈ کو اسٹریسفل کر دیتی ہے، اور پھر اس میں اس طرح کی گیدرنگس، فنکشنز میں کسی کی ذات کو ٹارگٹ کرنا، لیڈیز ایک دوسرے پر کسی کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیتی ہیں، کسی کے پیچھے بات کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ اچھا میلز میں یہ کام میں نے اتنا نہیں دیکھا، ہوتے ہیں کچھ میلز بھی ایسے ہوتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، میلز میں اگر یہ عادت ہو نا تو وہ لیڈیز سے بھی ڈبل پرسنٹیج میں ہوتی ہے۔ کچھ میلز تو لیڈیز کو بھی پیچھے چھوڑ جاتے ہیں اس طرح کی ہیبٹس میں، مطلب ٹانٹ کرنا، کیوریاسٹی ہونا ان میں، اس حد تک ٹارگٹ کرنا کہ اگلا بندہ تنگ ہی آ جائے، بالکل اوب جائے کسی جگہ پر جانے سے، اس کا دل ہی ختم ہو جائے، اس کا موڈ ہی خراب ہو جائے۔ تو بہت سارے میلز میں بھی ایسی عادتیں ہوتی ہیں۔ چلو لیڈیز کا تو سمجھ آتا ہے کہ بھئی لیڈیز کی تو اللہ تعالیٰ نے مطلب ایسی نیچر میں تھوڑی سی کچھ ایز اے وومن ایسی چیزیں رکھی ہیں یا ہو جاتی ہیں ہمارے براٹ اپ میں، جو ہمیں سراؤنڈنگز میں ملتا ہے، تو وہ چیزیں نا کافی زیادہ ہٹ کرتی ہیں ہمیں، جس میں ہماری تربیت ہوتی ہے، جس ماحول میں ہم پلے بڑے ہوتے ہیں، ہماری ایجوکیشن بہت میٹر کرتی ہے اس میں۔ تو ڈیفینیٹلی انسان انہی چیزوں کو زیادہ پک کرتا ہے۔ اب دیکھیں لائک ایک فار ایگزامپل، ایک چھوٹا بچہ 2-3 مہینے اپنی ماں کے ساتھ گزارتا ہے، اور فیو ڈیز وہ اپنی خالہ یا پھوپھی کے ساتھ گزارتا ہے۔ تو خالہ یا پھوپھی جو ہوتی ہے اس کے ساتھ وہ اتنا ٹائم اسپینڈ نہیں کرتا جتنا وہ ماں کے ساتھ کرتا ہے۔ ڈیفینیٹلی وہ ماں کی ہی چیزوں کو پک کرے گا، نیچرلی بھی اور اپنے تھرو بائی تربیت کے بھی۔ تو میں اس چیز کو اس طرح سے لیتی ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو آج کی بس اس چٹ چیٹ ویڈیو میں آپ کو جنرل ٹاپک ہے، آپ کہہ سکتے ہیں، اسی پر ڈسکشن چل رہی ہے، تو میں نے سوچا کیوں نہ یہ چیز تھوڑی سی میں بھی اپنے جو میرا مائنڈ جو سوچتا ہے، جو میں سوچتی ہوں کہ سب کو ایسا ہونا چاہیے، مل بیٹھ کے پیار محبت سے، کیونکہ چھوٹی سی زندگی ہے، اتنی اسٹریسفل ہو چکی ہے، ہر گھر میں پریشانی ہے، ہر ایک کے ساتھ مسئلے ہیں، مسائل ہیں۔ تو جو ٹائم ہمیں اللہ پاک کی طرف سے ملتا ہے، جو اللہ تعالیٰ ہمیں پل دیتا ہے، گھنٹوں دیتا ہے، اگلا دن دے دیتا ہے، اگلی رات دے دیتا ہے، تو ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے، ہر پل شکر ادا کرنا چاہیے ایک ایک نوالے کا، جو ہم اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہمارے نصیب میں لکھا ہوتا ہے، جو ہم اچیو کرتے ہیں، جو ہم کھا پی لیتے ہیں، چلتے پھرتے ہیں، اپنے 2 ہاتھ اپنے 2 پاؤں کا ہمیں اتنا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے جس کی کوئی حد نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت، ہمارے سجدے، ہمارے نمازیں نہیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کو صرف اور صرف ہماری جو ہمارے ایکٹس ہیں، جو اس کی توحید، اسلام اور جو اس کی ڈائریکشنز ہیں وہ چاہیے، کہ آیا اس نے جو کچھ ہمیں اپنے پیغمبرات کے تھرو پرووائڈ کیا ہے، اور حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تھرو ان کی مطلب امت ہونے کے اکارڈنگ جو کچھ دیا ہے، تو اس کو ہم کس حد تک فالو کرتے ہیں، صرف اسے وہ چاہیے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر تھوڑا تھوڑا کر کے بھی نا ہم تھوڑی ان اپنی عادتوں کو کنٹرول کر لیں گے تو بہت فرق آ جائے گا ہماری لائف اسٹائل میں، ہمارے مطلب ڈیلی روٹین میں، کیجولی بھی اور فارملی بھی جو ہم موو کرتے ہیں، کہیں آتے جاتے ہیں، تو اس میں بھی بہت زیادہ فرق آتا ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ سب کو ٹھیک ٹھاک رکھے، خوشحال رکھے، پریشانیوں سے دور رکھے، اور صحت زندگی میں برکت ڈالے، رمضانوں کی بابرکت سعادتیں ہمیں نصیب فرمائے، اس کی برکتیں، اس کی رونقیں ہمیں نصیب فرمائے،
کیونکہ رمضان آتے رہیں گے، ہم نہیں ہوں گے. جیسے ہمارے بہت سارے پیارے ہر سال کوئی نہ کوئی ہماری فیملی میں کم ہو جاتا ہے. یہی زندگی کا اصول ہے، یہی اللہ تعالیٰ کا کارخانہ قدرت ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے آنے والے ہر سال، آنے والے مہینے، آنے والے دن، گھنٹے، سب کے سب جتنے بھی اللہ پاک نے زندگی میں لکھے ہیں بخیر و عافیت گزریں. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ. دعا میں یاد رکھنا نہ بھولیے گا. بائے بائے.